बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर, इंतहाई अफसोसनाक खबर। नवाज़ लीग की जानिब से परवेज़ इलाही पर कातलाना हमला किया गया है। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ने सारी हदें पार कर दी हैं और पंजाब असम्बली में इस वक्त गुल्लू भट्ट जो हैं नवाज लीग के और पुलिस एहलकार, उनका वहां पर पुलिस मुकाबला चल रहा है। जी हां, बिल्कुल अहम तरीन और बड़ी खबर। और इमरान खान को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को इक़्तिदार से गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर बेदखल करने के बाद जो हतमी मंसूबा था, जो आखिरी मंसूबा था पंजाब के ऊपर कब्जा करने का, फिलहाल इस वक्त उसके ऊपर अमल किया जा रहा है। हमारे पास कुछ और अहम तरीन खबरें थी, वो आपके सामने रखना चाहते थे, लेकिन इसी दौरान ये ब्रेकिंग न्यूज आई। इसकी तफसीलात आपको बता रहे हैं कि परवेज इलाही के ऊपर पंजाब असम्बली में, परवेज इलाही जो कि पंजाब असम्बली के स्पीकर हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार हैं, और आज जब इंतखाब होना था, इसी दौरान उन पर नवाज लीग की जानिब से कातलाना हमला किया गया। जी हां, 16 अप्रैल को लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर यह इजलास हो रहा था। इजलास जब शुरू हुआ तो दोस्त मजारी पहले आए, जो डिप्टी स्पीकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन पर मुंतखब हुए और डिप्टी स्पीकर बने। लेकिन फिर उसके बाद बिग्गे नवाज लीग के हाथों में करोड़ों रुपए की बातें हुई और इजलास शुरू होने पर जब लोटे फेंके गए, लोटे रखे गए उनके सामने, हड़बोंग एक मची, अफरा तफरी मची। और इसी दौरान जो है वो पंजाब पुलिस भी असम्बली इजलास के अंदर घुस गई। और ये पाकिस्तान की सियासी मुल्की तारीख में पहली मर्तबा ऐसा हुआ। परवेज इलाही का भी यही कहना था कि पुलिस एहलकार पंजाब असम्बली के अंदर घुस गए। जी हां, बिल्कुल बराह रास्त अहकामात उन्हें जराए के मुताबिक शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जानिब से दिए जा रहे थे। उन्होंने चुन चुन कर वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान थे उनको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। 4 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान को वो गिरफ्तार करके ले गए। इसी दौरान जब मुजामत हुई तो उसके बाद नून लीग के जो गुल्लू भट्ट थे, जिसमें सुहेल शौकत भी शामिल हैं और मलिक वहीद भी शामिल हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर परवेज इलाही पर हमला कर दिया। जी हां, परवेज इलाही इस वक्त शदीद तरीन जख्मी हैं, उन्हें ऑक्सीजन लगी हुई है, उनके बाजू की हड्डियां टूट चुकी हैं। और उन्होंने जो थोड़ी बहुत गुफ्तगू की, क्योंकि वो नीम बेहोशी की हालत में है, उन्होंने जो थोड़ी बहुत गुफ्तगू की, वो गुफ्तगू ये थी कि मुझ पर हमला करने वाला हमजा शहबाज है। नवाज शरीफ के कहने के ऊपर परवेज इलाही पर हमला किया गया, उन पर हमला किया गया और मुझ पर हमला करवा कर मुझे मरवाने की कोशिश की गई। मेरे लिए तो कोई अदालत भी नहीं खुली, मैं कहां जाऊं। अदालतें तो इस मुल्क के बड़े लोगों के लिए रात को भी खुल जाती हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ ने बाकायदा टेलीफोन करके कहा कि आज ये करना है, जिसके बाद हमजा शहबाज के कहने के ऊपर सब मेरी तरफ दौड़े हुए आए और उन्होंने मुझ पर हमला कर दिया। नून लीग का परवेज इलाही पर यह जो कातलाना हमला है, माजी में भी नवाज लीग की इस किस्म की हरकतों की एक बाकायदा तौर पर पूरी तारीख है और तारीख इससे भरी पड़ी है। मामला यह था कि इस वक्त अगर पंजाब असम्बली का जायजा लिया जाए तो वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वहां पर काफ लीग के जो अरकान हैं, उनकी तादाद मिलाकर 193 है। जी हां, बिल्कुल 183 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान और दूसरी जानिब 10 अरकान पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के, यानी कि इन दोनों की तादाद मिलाकर 193 बनती है। और पंजाब असम्बली में वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने के लिए अरकान की जिस तादाद की जरूरत है वो 186 है। यानी कि बिलाशुबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और काफ लीग को पंजाब असम्बली के इस ऐवान में अक्सरियत हासिल है और कम से कम 7 से 8 वोटों से हासिल है। जबकि दूसरी जानिब अगर पीपल्स पार्टी और नवाज लीग के साथ साथ आजाद अरकान भी शामिल कर लिए जाएं, तमाम तरह अपोजिशन जमातें शामिल कर ली जाएं, तो उनकी तादाद 177 बनती है। जी हां, 177, क्योंकि एक जो है नशिस्त है वो खाली है और एक नशिस्त जो है चौधरी निसार की, वो इस सारे मामले में हिस्सा नहीं ले रहे। 177 अरकान की जमात के शख्स को वज़ीर आला पंजाब बनाने के लिए 193 अरकान की हामिल जमात के मुकाबले में आज पंजाब असम्बली के ऐवान के अंदर गुंडागर्दी की गई। और यह गुंडागर्दी करते वक्त इस बात का भी ख्याल नहीं रखा गया कि जब कड़ा वक्त था नवाज लीग के ऊपर जनरल मुशर्रफ के दौर में, तो उस वक्त परवेज इलाही ही वो शख्स थे कि जिन्होंने जो नवाज लीग के इंटरेस्ट थे, जो हमजा शहबाज के इंटरेस्ट थे, उनको सेफ गार्ड किया।
اس موقع کے اوپر جو کچھ غیر جانبدار حلقے ہیں وہ ایک اور سوالات بھی اٹھاتے نظر آ رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز علیہ کو بھی ساری ایپیسوڈ سے سبق سیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے تقریباً 1 ماہ پہلے پرویز علیہ نے، کاف لیگ نے، مونس علیہ نے، پوری کاف لیگ نے، چودھری شجاعت نے، ان سب نے مل کے کس طرح سے عمران خان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی۔ اگر وہ پہلے ہی دن، پہلے ہی لمحے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے، بلکہ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر ایم کیو ایم اور بلوچستان عوامی پارٹی کو بھی اپنے ساتھ ملاتے، تو یہ حکومتی اتحاد کسی صورت جو ہے وہ نہ ٹوٹتا، اور آج مرکز کے اندر بھی تمام تر بیرونی سازش کے باوجود یہ ایک پوائنٹ اپنی جگہ پر موجود ہے کہ اگر بلوچستان عوامی پارٹی اور اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم تحریک انصاف کے حکومتی اتحاد کا ساتھ نہ چھوڑتی تو آج صورتحال مختلف ہو سکتی تھی۔ اور بلا شبہ اس میں اہم ترین کردار گجرات کے چودھریوں کا بھی ہے، پرویز علیہ کا بھی ہے۔ اس وقت ہم سر دست آپ کو یہ بتائیں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر یک طرفہ طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے لیے ووٹنگ کرا رہے ہیں دوست محمد مزاری، جو کہ بک چکے ہیں، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے، جن کو پاکستان تحریک انصاف نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی بنایا، لیکن وہ کروڑوں روپے کے عوض بک گئے، انہوں نے اپنا ووٹ بیچ ڈالا، اور انہی کے ووٹ بیچنے کی اطلاعات کے بعد ہی وہاں پر اس سے پہلے بھی جب اجلاس ہوا، ہنگامہ آرائی ہوئی، اسپیکر قومی اسمبلی پرویز علیہ کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات بھی سلب کیے گئے، یہ سارے معاملات دیکھ کر، لیکن جس طرح سے مرکز سے جو ہے وہ نواز لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو عدالتوں سے ریلیف ملا تھا، بالکل اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ سے بھی ریلیف ملا نواز لیگ کو اور دوست محمد مزاری کو، اور لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر آج 16 اپریل کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے لیے یہ اجلاس ہونے جا رہا تھا۔ اور واضح طور پر جیسا کہ میں نے نمبر گیم بھی آپ کے سامنے رکھی کہ اگر منرف ارکان کو، جو کہ آئین اور قانون کہتا ہے، جو کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے واضح احکامات بھی تھے، ان کی رولنگ بھی تھی کہ منرف ارکان کو ووٹ ڈالنے نہیں دیے جائیں گے، ایسی صورتحال میں بلا شبہ پرویز علیہ کی پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کے امیدوار کے طور پر کامیابی یقینی تھی۔ لیکن اس کامیابی کو یقینی دیکھتے ہوئے نواز لیگ کی جانب سے بھی شور شرابہ ہوا، اور اسی دوران رد عمل کے طور پر جو ہے وہ تحریک انصاف اور کاف لیگ کی جانب سے بھی شور شرابہ ہوا۔ یہ بالکل درست بات ہے کہ دوست محمد مزاری کے اوپر حملہ ضرور کیا گیا تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے۔ اس حملے سے کیا مراد تھی؟ اس حملے سے یہ مراد تھی کہ ان کے اوپر لوٹے پھینکے گئے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں، ماضی میں اسمبلی کے اندر بالکل اس طرح کے واقعات پاکستان کی اسمبلی میں اور پوری دنیا میں اس قسم کے کئی واقعات جو ہوتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی جب آپ آئین اور قانون کے تحت جو اکثریت میں لوگ ہیں ان کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے ان کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کریں گے تو پھر رد عمل آئے گا۔ لیکن اس سارے کے جواب میں جو کچھ کیا ہے نواز لیگ کے گلو بٹوں نے، جو کچھ کیا ہے نواز لیگ کی ایما پر، شہباز شریف کی ایما پر، حمزہ شہباز کی ایما پر، پنجاب اسمبلی کے اندر گھسنے والے پنجاب پولیس کے اہلکاروں نے اور اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ نے، کہ انہوں نے تو پرویز علیہ پر حملہ کر دیا باقاعدہ طور پر، اور اس وقت بھی پرویز علیہ کی جو حالت ہے وہ بہتر نہیں ہے، نیم بے ہوشی کی حالت میں ہے وہ، اور ان کے بازو کی ہڈی ٹوٹ چکی ہے، ان کو آکسیجن لگنے کی تصاویر بھی جاری ہوئیں، لیکن کسی چیز کا کوئی خیال نہیں رکھا گیا۔ ایک سینئر سیاستدان کو نون لیگ کے گلو بٹوں نے اپنے ماضی کی روایات کے اوپر عمل کرتے ہوئے ان پر قاتلانہ حملہ کیا، اور اس وقت ان کی غیر موجودگی میں جب کاف لیگ اور پی ٹی آئی اس ہنگامہ آرائی کے بعد اس اجلاس کا بائیکاٹ کر چکی ہیں، تو اس وقت جب میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو پیش کر رہا ہوں تو یک طرفہ طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا چناؤ اس وقت جاری ہے۔ اب کیونکہ حمزہ شہباز کے مقابلے میں کوئی امیدوار نہیں ہے، تو نون لیگ کے گلو بٹ دھوس دھاندلی غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا چاہتے ہیں، اور اس گریٹ گیم پر جو فائنل تھا وہ اب سامنے آ گیا۔ گریٹ گیم جس کا آغاز ہوا تھا اس بیرونی سازش کا، جس میں اندرونی مہرے بھی موجود تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم کی جائے، اکثریت کو اقلیت میں بدلا جائے، اس کے بعد اگلے سٹیپ کے طور پر اب پنجاب پر قبضہ کرنے کا جو منصوبہ ہے وہ سامنے آ چکا ہے، اور اسی منصوبے کے اوپر عمل پیرا ہونے کے لیے نہ صرف پرویز علیہ پر حملہ کیا گیا، بلکہ اب ایک یک طرفہ اجلاس کے اندر حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کہاں ہیں عدالتیں جو رات کو 12 بجے کھل جاتی ہیں؟ لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیوں منرف ارکان کے حوالے سے صدارتی جو ریفرنس تھا اس کا فیصلہ نہیں آ سکا؟ کیوں عمران خان کی درخواست کے حوالے سے ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔